ضرور چھ کا کیا ہم ائی جتو را بس کم تو لوکا کھڑی آف نے آف کسر نے ہم تا کرے نوستانی بگاریش کل جکی ہے مہربانی کنے وا گوا بوجھ ہاں وا گوا ضرور بوجھ لینا چاہیے بڑی بازے کھمے نے آف ایک ہے غریباں نے بہر بھی اے آف خوشاوان دی ہندار ہو گئے اے آف ملے گا کسا چن اے سی ٹریکٹر بھرتی بھی سا سی اے ٹریکٹر ما شما نگند گاؤں کے کئی گرا رو گا اے لا ما کسنے ڈی سی صاحبا بھری او جی ڈی سی صاحبا کرنل صاحبا ما کلا ارضا کن گاؤں کے آفا بہر کن غریباں دے دے اے آف رو گا جو ہے راتی ڈی سی صاحبا پھر کو بے پھر کو اور ڈی سی صاحبا ما ارضا کن گاؤں کے تائلا بیا چائے کاکا اے غریب حال ہوئے دا تم نہ خوش ہیں تے اولا روڈ چکا نشتی ہے سے یک کڑرم میں لگے نہیں تے ہما دگار بھی سگا اور لادو ہی عرض آخر گا ہوں غرام صاحبہ تاہی گاڑی آدم دے گئے سے ڈو آ روڈ آدو تو ڈرم دے گئے نہیں ہما دے بند بھی سا اب آخستے او ماہوے غریب نوسانی علاقہ تے ہیں ہمیشہ نہیں آف بند بستا کھنے